الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
سال ثواب کر لی. 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ درود شریف، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 12 مرتبہ قل هو اللہ، پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے. معلوم کم کرنا. بسم اللہ الرحمن اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم انك انت السلام ومنك السلام واليك يرجع السلام. وحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دارك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت وتعظمت وتكرمت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت أنفسنا تقواها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل منا ما كان صالحا وكان مرتضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے اللہ جو کچھ کے پڑھا گیا ہے اسے اپنے فضل و کرم سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ اس کا ثواب آقا نامدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو پہنچا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ خیر و برکت سے اس کا اجر و ثواب تمام انبیاء علیہم السلام کے ارواح کو پہنچا. تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ارواح کو پہنچا. اور تمام صلحاء صالحین صدیقین شہداء کو اس کا اجر و ثواب عطا فرما. اور پروردگار اس کی برکت سے ہمارے دلوں کی اصلاح فرما. ہمیں ہدایت عطا فرما. ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اگلی پچھلی تمام خطاؤں کو درگزر فرما. ذکر کی حلاوت ہمارے دلوں میں جاری اور ساری فرما. ذکر کی قدر کرنا ہمیں عطا فرما. اور پروردگار مرتے دم تک کسی کا محتاج نہ بنا. ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صل وسلم على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. جانے مسجد دل لگا تھا میں کلاس پڑھا کیسے تو جانے مسجد کیسی ہو جانے مسجد
उम्र का तकाजा है। मैं उनको खुले दिल में समझा दिया मौलाना कि आज ऐसा है कि मगरिब की नमाज के बाद अब मुझे जहरी जिक्र करने का मौका नहीं होता ना, तो शिजरा पढ़ देता हूँ। मगरिब की नमाज अदा करते ही बाज़ो हाल में नातिया मुशायरा है, तो उसमें शिरकत करने वाले शिरकत कर लेती हैं। आपको भी अगर मौका है तो आप भी शिरकत कर सकती हैं। क्या मौका है तो बोले ना, उसमें होना अलग से नहीं, असल से मगरिब तक का जिक्र है ना। वो बोले जिक्र नहीं, वो तो मौका है तो आप बोले तो हवा बन गया, उसके वास्ते गलत समझ। मौलाना का पाक उम्र का तकाजा है, दिमाग साथ दे गया, खुला समझाया हमें। ऐसा है कि जहरी जिक्र के वास्ते अलग वक्त निकालना पड़ रहा है ना, तो अगर जहरी जिक्र नहीं करता मैं, आप तफसीर कर डालो, उसके बाद शिजरा पढ़ डालेंगे। मगरिब की नमाज के बाद मुशायरे में शिरकत कर ले सकती। आपको अगर मौका रहा तो आप भी शिरकत कर लोगे, तो नहीं वो टेम्पो में बैठ जाओगे तो फिर ईशाई के बाद पूरी ट्रैफिक जाम हो जाती है, यहाँ से लेकर वहाँ तक भी। उसके बाद जो बोले ठीक है, आप मगरिब पढ़ने के बाद वापस चले जाओ। क्या अच्छी बात है, सही बात थी। मोहतरम भाइयों, ज़रा समझ की फेर की वजह से मुफ्ती साहब नहीं आ सके, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह जहरी जिक्र कर लेंगे। और जहरी जिक्र के बाद मगरिब की नमाज के बाद बाज़ो हाल में नातिया मुशायरा है, वो भी इस आजिज़ का ही इदारा है, बज़्म फ़ानूस से उर्दू के नाम से। तो उसमें शिरकत करने वालों को भी इजाज़त है, शिरकत कर सकते हैं। यहाँ मगरिब की नमाज के बाद मजलिस ख़त्म और बाज़ो हाल में मुशायरा, तो उसमें भी शामिल हो सकते हैं। जिनके पास वक्त है, फुर्सत है, बैठना चाहते हैं, बहुत अच्छा है, मुशायरे में भी शामिल हो जाएंगे। और जो शामिल होना नहीं चाहते वो जा सकते हैं। मोहतरम भाइयों, तसव्वुफ, लफ्ज़ तसव्वुफ जो है असल है सफाई के ताल्लुक से। तसव्वुफ के माने ही दिल की सफाई, जिसकी हमारे अंदर बहुत ज़्यादा कमी है। इतनी कमी है कि मैं उसका कोई हद और हिसाब नहीं बता सकता। हमारा सारे का सारा वक्त 24 घंटे हमारे बस दुनिया ही के अंदर लगे हुए हैं। दुनिया कमाना, अपने ज़रूरी काम करना, अपने अहलो अयाल की देखभाल, उनकी देख रेख, उनको खिलाना पिलाना, उनकी खिदमत करना, इसके अंदर। और बाकी वक्त घूमना फिरना, फजूल वक्त बर्बाद करना, बाहर होटलों में, रास्तों में वक्त ज़ाया बर्बाद करना, इसके अंदर आप खुद जो है अंदाज़ा कर लीजिए, आप खुद सोच लीजिए, आपको खुद पता चल जाता है कि हमारा कितना वक्त अल्लाह के लिए निकल रहा है हमारी ज़िंदगी का 24 घंटे में, और कितना वक्त दुनिया के लिए निकल रहा है। तो आप तमाम जो है पूरे यकीन के साथ वो कह सकेंगे कि हमारा सारे का सारा वक्त दुनिया ही के अंदर लग रहा है, दीन के अंदर बहुत कम, और दिलचस्पी भी हमारी जो है कम। अगर मजलिस चल रही है, मजलिस थोड़ी अगर ज़्यादा ताख़िर हो गई, फौरन शिकायत शुरू हो जाती है कि मजलिस बड़ी लंबी कर डाले, हजरत में तकरीर इतनी लंबी कर डाले है, बाबा बेजार होगा। ये है हमारा जज्बा है, हमारा जज्बा इतना ही है। हमें इन मजालिस की कदर नहीं है, इन मजालिस की जो है जो ताजीम तकरीम होनी चाहिए वो बिल्कुल नहीं है।
बड़ी फिक्र होती है इन तमाम बातों से, सदमा भी होता है, गुजारिश कर कर के बुलाना पड़ता है। वो दौर और था, अकाबिरीन किसी भी किस्म का ऐलान नहीं करते थे, अपनी जगह बैठ जाते थे, जिक्र में बैठ जाते थे और मुरीदीन ढूंढते हुए उनके पास पहुंच जाते थे, उनकी मजलिसों में शामिल हो जाते थे। सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों की तादाद में, हजारों की तादाद में। और अकाबिरीन का वक्त कैसा गुजरता था, दुनिया के लिए उनके पास वक्त ही नहीं था, पूरे का पूरा वक्त दीन के वास्ते था। उसके बावजूद जो है अकाबिरीन रोया करते थे, रोया करते थे कि परवरदिगार मुझे जो करना चाहिए था मैं वो नहीं कर सका, वक्त की कमी की वजह से मुझे माफ फरमा। ये उनका तरीक़ाकार था। हमारे पास एक 10-15 मिनट, आधा घंटा, पौना घंटा अगर निकाल लिए तो अपने आप को वक्त का बड़ा वली समझना शुरू कर देंगे। मैं बहुत ज्यादा वक्त निकाल लिया अभी जिक्र के लिए, मुझसे ज्यादा जिक्र कौन करेगा, बहुत ज्यादा वक्त निकाल लिया। ऐसा हो गया है हमारा मिजाज। बहुत ही दुख की बात है, बहुत परेशानी की बात है। मैं आप तमाम हजरात से गुजारिश करूंगा कि कम से कम वक्त की कदर कीजिए और आपको मौका मिल रहा है ये जिक्र अस्कार का, इसे ज़ाय होने मत दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है अल्लाह के जिक्र के अंदर लगाइए ताकि हमारे दिलों की सफाई सही मानों में हो जाए। ये अल्लाह का जिक्र करना क्या है, आप देखेंगे कपड़े को साबुन लगाया जाता है और पत्थर के ऊपर रगड़ा जाता है और वो कपड़े को मैल कुचल ज्यादा होने की वजह से उसे छांटा जाता है, उठाकर छांटा जाता है, उसके बाद धोया जाता है तो कपड़ा जो है पाक होता है। बिल्कुल उसी तरीके से हमारे दिल के अंदर और बाहर का जो मैल है उतना आसानी से निकलने वाला नहीं है। वो गंदगी को दूर करने के लिए जो है अल्लाह का जिक्र बेहद हिसाब करना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों अपने आप को भी अपने अहलो अयाल को भी जहन्नम की आग से डराओ, जहन्नम की आग से डराओ, खुद को भी डराओ अपने अहलो अयाल को भी। क्यों? आपके बीवी बच्चे आपके लिए बहुत ज्यादा प्यारे हैं, दिल के करीब हैं, उनको जो है थोड़ी भी तकलीफ होती है तो आपको जो है बर्दाश्त नहीं हो सकता। तो ऐसा तो आपके नजरों की मौजूदगी में जो है आपके अहलो अयाल को उठाकर जहन्नम के अंदर फेंका जाएगा, वो इसलिए कि उनके आमाल सही नहीं थे, अल्लाह का डर और खौफ नहीं था, पूरा वक्त दुनिया के अंदर निकल जाया करता था, खुद का भी वक्त दुनिया के अंदर निकल जाया करता था। तो उस वजह से आमाल की खराबी की वजह से, आमाल की कजी की वजह से जहन्नम के अंदर जो है फेंका जाएगा, ये भी आपको देखना पड़ेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की हिफाजत फरमाए और वैसे मनाजिर हमारे नजरों के सामने ना आए, हमें भी परवरदिगार बचाए, जन्नती बनाए, जहन्नम से बचा कर रखे और हमारे अहलो अयाल को भी जहन्नम से परवरदिगार बचा कर रखे। तो कुरान के अंदर बाकायदा तज़किरा है कि जहन्नम के आग से डरो, खुद को भी डराओ, अपने आप को और अपने अहले खाना को भी डराओ। वो इसलिए कि वो आग जो है पहाड़ों को डालकर और इंसानों को डालकर सिलगाया जाता है, दहकाया जाता है। उसकी ईंधन जो है पहाड़ होंगे और इंसान होंगे, तो इंसानों ही को आग बनाया जाएगा, उसी के अंदर इंसानों को जलाया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की हिफाजत फरमाए। तो गुजारिश है कि आपकी जिंदगी के पता नहीं कितने दिन बाकी हैं या कितने महीने बाकी हैं या कितने साल बाकी हैं, कुछ नहीं बताया जा सकता। हाल ही में हमारे एक अजीज, हमारे पड़ोसी मुझसे
بات کیے، فون میں بات کیے اور کہیں کہ میں ذرا وقت نکالتا ہوں، ذرا آتا ہوں آپ کے پاس، ذرا کچھ مشورہ کرنا ہے. یہ کہا تھا انہوں نے فون میں، کچھ مشورہ کرنا ہے. پتہ نہیں وہ کیا مشورہ کرنا چاہتے تھے. تیسرے دن جو ہے اطلاع آ گئی کہ ان کا انتقال ہو چکا، ہارٹ فیل ہو چکا، اللہ کو پیارے ہو گئے. اچھے بچھے آدمی اور چھریرا بدن تھا ان کا، کچھ زیادہ موٹے بھی نہیں تھے، زیادہ عمر رسیدہ بھی نہیں تھے، ان کو کچھ دوسری بیماریاں وغیرہ بھی نہیں تھی، اچھے بچھے آدمی تھے. مگر اللہ ان کا وقت ختم کر چکا اور اس کا علم ان کو نہیں تھا. اگر پتہ ہو جاتا انسان کو کہ فلاں مہینے میں فلاں تاریخ کو فلاں دن کو تمہارا انتقال ہونے والا ہے، تب ہماری کیفیت کیا ہوتی آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں. تو پروردگار ہمیں وقت دیے ہیں، یہ سانسیں ہماری چل رہی ہیں، اس کو غنیمت جانیے، اس کو غنیمت جان کر اس کو صحیح معنوں میں استعمال کیجیے. جہاں تک ممکن ہو سکے اچھے اعمال کیجیے، ذکر و اذکار کیجیے، دعائیں کیجیے، تلاوت کیجیے، نوافل پڑھیے، اور اس کے بعد بھی اپنے آپ کو یہ سمجھیں کہ پروردگار میں کچھ بھی نہیں کر سکا. اولیاء اللہ تو پورا وقت لگاتے تھے، پھر بولتے تھے کہ پروردگار کچھ نہیں کر سکا. پرسوں شاید آج سے 3 دن پہلے کے جو میری ویڈیو کلپ ہے، آپ لوگوں میں جنہوں نے سنا ہے، اگر ان کے ذہن میں ہو تو جو ہے یاد کر لیجئے. آموختے کے طور پر حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ سنے ہوں گے آپ میں سے کچھ افراد. ویڈیو کلپ میں بھیجا تھا 3 دن پیشتر. ایک آدمی جو ہے کچھ مسئلہ دریافت کرنا چاہتے تھے، وہ حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچے. جا کر دیکھے پتہ چلا کہ وہ مغرب کی نماز میں مصروف ہیں. تو بولے ٹھیک ہے انتظار کر لیتا ہوں. مغرب کی نماز کے بعد دعا میں جو بیٹھے، عشاء کا وقت ہو گیا. انہوں نے بولے خیر عشاء کی نماز کے بعد ان سے بات کریں گے. عشاء کی نماز کے بعد بات کرنے کے لیے جا رہے تھے، کچھ مسئلہ پوچھنے کے لیے، کہ حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ اٹھ کر جو ہے طویل نماز کے لیے رکعت باندھ لی. نماز کئی گھنٹوں ہوتی رہی رات میں عشاء کے بعد. تو یہ صاحب انتظار کرتے کرتے تھک گئے اور سوچے کہ چلو فجر کی نماز کے بعد ان سے فوراً مل لیں گے، مل کر بات کریں گے. فجر کو پہنچے تو فجر کے نماز میں کھڑی ہوئی ہیں. یہ صاحب نماز پڑھ کے جو ہے پہنچ کر دیکھے تو جو ہے تلاوت کے اندر مصروف ہو کر، تو تلاوت کے اندر ہے. خیر تلاوت ختم کریں گے تو اس کے بعد ان سے بات کریں گے. تو اس کے انتظار کرتے بیٹھے تھے. جیسے تلاوت ختم ہوئی دعا کے لیے ہاتھیں اڑ گئی ان کے. دعا ہوتی رہی. پھر اشراق کی نماز کو کھڑی ہو گئی اور پھر نوافل کے لیے کھڑی ہو گئی، صلاۃ التسبیح وغیرہ کے لیے. چاشت کا وقت ہو گیا. اب یہ صاحب انتظار ہی میں بے چین بس انتظار میں، کب ملاقات ہوگی، کب بات کروں گا. نہیں، چاشت کی نماز. چاشت کی نماز کے بعد پھر تلاوت کے بعد پھر دعا. پھر ظہر کی نماز کے بعد جو ہے وہ تھوڑا آرام کیے. قیلولہ 5-10 منٹ کا. پھر اٹھ کر انہوں جو ہے نوافل کے لیے کھڑی ہو گئی. کب کھایا انہوں نے، کب نہیں کھایا کچھ پتا ہی نہیں. کرتے کرتے انہی معمولات کے اندر مغرب آ گئی. مغرب کی نماز کو کھڑی ہو گئی. وہ بیچارے مایوس ہو کر واپس ہو گئے. ایک سوال پوچھنا چاہتے تھے، نہیں پوچھ سکے.
तो रात को क़ियामुल लैल के बाद में थोड़ा वक्त हजरत राबिया बसरिया रहमतुल्लाहि अलैहा सोई हैं थोड़ी देर के लिए, 2 रकत नमाज पढ़ने के उतना वक्त सोई हैं। उठकर बोले या अल्लाह मुझे ऐसी गफलत मुझसे साजिर हो गई, गफलत हो गई, मैं नींद कर ली, या अल्लाह मुझे माफ फरमा। औलिया अल्लाह का मामला देखिए कैसा है, और हम कहाँ हैं, हम उनकी धूल भी नहीं, और हमें जो है गुलू है, और हमें जो है इन मजालिस की, इन जिक्र अस्कार की हमें कोई कदर ही नहीं है। एक साहब सुना है, वो वीडियो जो है क्लिप आपकी उतना लंबा कौन भी सुनने को नहीं बैठते हजरत, 20 मिनट 25 मिनट आधा घंटा, उतना वक्त कोई भी सुनते नहीं। शॉर्ट रहना 5 मिनट 10 मिनट की, शॉर्ट एंड स्वीट, ये हमारी जहनियत बोल रहा हूँ। कितना दिमाग के ऊपर शैतान हमारे हावी है, आप अंदाजा कर सकते हैं इससे। 5 मिनट 10 मिनट। और एक मेरी बेटी मुरीदा, मुझसे बैत की हुई बच्ची, क्या वो बच्चे का मैसेज मुझे आया है, अब्बा जी बयान बहुत मुख्तसर कर दिए, इसलिए ये वो बच्ची का, अब क्या बताऊं मैं आपको। ऐसे ही हमारे हालात भाइयों, गफलत की जिंदगी जो है तर्क कर दीजिए, हम खत्म होने वाले हैं। कब हमारी सांस रुकने वाली है पता नहीं, मौत हमारे सामने खड़ी हुई है, और फिक्र कर लीजिए, अल्लाह का डर और खौफ दिल के अंदर सही मानों में पैदा कीजिए, और जो भी वक्त मिल रहा है इसे गनीमत समझकर कुछ आमाल कर लीजिए, मुख्तसर सा जिक्र ही कर लीजिए, मुख्तसर से कुछ इबादतें कर लीजिए छुपा कर, और उसके बाद भी जो है अल्लाह से माफी मांगिए। इस्तिग़फ़ार करना जरूरी है। ये वो इसलिए कि शैतान जो है गुलू पैदा करता है, क्या मैं बहुत नमाजें पढ़ने वाला, इतने वक्त तक जिक्र करने वाला, इस किस्म की बातें शैतान दिल के अंदर पैदा करता है। हमारा नफ्स भी अंदर बैठकर हमारे अंदर जो है वो उस किस्म के ख्यालात को पैदा करने के लिए मौका देता है। तो इसलिए जो भी इबादत आपसे हो रही है, तो उसके बाद बाकायदा जो है इस्तिग़फ़ार कीजिए, या अल्लाह इसमें कुछ भी गलती है तो मुझे माफ फरमा। जो भी इबादत किया हूँ, नवाफिल पढ़ा हूँ, या जिक्र किया हूँ, या तिलावत किया हूँ, तो इसके अंदर अगर कोई गलती हो गई है तो परवरदिगार माफ फरमा। ये दुआ अक्सर करते रहना, और इस्तिग़फ़ार की कसरत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहरहाल भाइयों, वक्त ज़्यादा हो रहा है, कई बार फिर मेरे ऊपर फिर इल्ज़ाम ना आ जाए, इसलिए जिक्र शुरू कर रहा हूँ। साथ दी अज़ान हो गई, अज़ान हो रही है। इंशाअल्लाह अज़ान के फौरन बाद नमाज पढ़ेंगे। नमाज पढ़ने के बाद मुख्तसर सा जिक्र करके शजरा पढ़ा जाएगा।
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صل وسلم على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين سنة پڑھی
ذکر شروع کرنے سے پہلے ہر قسم کے خیالات کو دل اور دماغ سے خالی کر لیں، پاک کر لیں. کوئی بھی باہر کا خیال دل اور دماغ میں نہ آئے. بس صرف 10 یا 15 منٹ کا ذکر ہوگا. اتنا عرصہ کم از کم دنیا کو دل سے نکال دیجیے تاکہ یہی عادت ہمارے زندگی کے اندر پروردگار پیدا فرما دے. لا الہ الا اللہ، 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 لا
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا معبود إلا الله لا محبوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مشهود إلا الله لا مرغوب إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مسجود إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت المولى أنت الحق ليس الهادي إلا هو أنت الأول أنت الآخر أنت الظاهر أنت الباطن ليس الهادي إلا هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا مولانا صلى الله عليه وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلا الله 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 إلا
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله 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 أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله Allah
على الله على الله على الله على الله على الله على الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد يا رب صلوا عليه وسلم حمد ہے سب تیری ذات کبریا کے واسطے ہے درود و نعت ختم الانبیاء کے واسطے اور سب اصحاب و آل مصطفیٰ کے واسطے بل کر ہم پر الہی اولیاء کے واسطے ہاتھ اب ہم نے اٹھائے ہیں دعا کے واسطے کر رہائی کا سبب ان مبتلا کے واسطے حسن ظاہر و حسن باطن سے ستہدا کر ہمیں دین احسن پر خدا قربان و شہدا کر ہمیں شاہ محمد و یحییٰ ولی محی السنہ کے واسطے شاہ بشیر احمد ولی پرزیہ کے واسطے شاہ حسین احمد ولی باصفہ کے واسطے شاہ رشید احمد امام الاتقیاء کے واسطے حاجی امداد اللہ پارسا کے واسطے حضرت نور محمد پرزیہ کے واسطے خاص رحمت سے الہ العالمی ہم کو نواز کر ہمیں غازی مجاہد اور جری و پاک باز حاجی عبدالرحیم اہل خدا کے واسطے بر و تقوی دیریا سے پاک رکھے کردگار بار آور ہوں تیرے دیدار سے ہم بار بار شیخ عبدالباری شاہ بیریا کے واسطے شیخ عبدالحادی پیر خدا کے واسطے ضرب اللہ سے شیطان چکنا چور ہو دیر و مضبوطی کے جس سے نفس بھی مقبور ہو شاہ عزیز الدین عزیز دوسرا کے واسطے شاہ محمد اور محمدی اتقیاء کے واسطے شاہ محب اللہ شیخ باصفہ کے واسطے ابو سعید اسعد اہل ورا کے واسطے شاہ نظام الدین بلخی مقتدی کے واسطے التجا ہے تجھ سے یہی اے خدائے ذوالجلال عشق کی اقلیم میں ہم کو بھی دے جا ہو جلال شاہ جلال الدین جلیل اسفیاء کے واسطے عبد قدوس شاہ قدوس و صفا کے واسطے اے خدا شیخ محمد رہنما کے واسطے روح احمد کی چمک سے واقف قرآن ہو کوئے احمد کی جھلک سے صاحب عرفان ہو شیخ احمد عارف صاحب عطا کے واسطے احمد عبدالحق شاہ ملک بقا کے واسطے شاہ جلال الدین کبھی
کبیر الاولیاء کے واسطے، شیخ شمس الدین ترک شمس الضحا کے واسطے، فخر و فاقے میں الہی ہم کو رکھ ثابت قدم، صبر کی توفیق دے لا حق گر رنج و علم، شیخ علاؤالدین صابر باردائی کے واسطے، ذائقہ دے اے خدا اسلام کا ایمان کا، اور عطا کر گنج ہم کو شکر عرفان کا، شاہ فرید الدین شکر گنج بقا کے واسطے، ناز قسمت پر کریں اور دیں صدا حلب مزید، ہنجر الفت سے تیرے گھر ہم ہو جانے شہید، خواجہ قطب الدین مقتول ولا کے واسطے، نفس و شیطان دشمنی پر ہر گھڑی تیار ہے، وہ مددگاروں وہی مندے تیرے لاچار ہیں، شاہ معین الدین حبیب کبریا کے واسطے، خواجہ عثمان باشر موہیا کے واسطے، شاہ شریف زندنی با اتقا کے واسطے، خواجہ مودود چشتی پارسا کے واسطے، ملک گیری کی ہوس ہم کو نہیں ہے ذوالجلال، چاہتے ہیں فقط تیری اسیری کا کمال، شاہ ابو یوسف شاہ شاہ و گدا کے واسطے، وہ محمد محترم شاہ ولا کے واسطے، احمد عبدال چشتی با صفا کے واسطے، شیخ ابو اسحاق شامی خوش ادا کے واسطے، خواجہ ممشاد علوی بلعلا کے واسطے، ہم ہے نابینا خدا جب تک نہ تو آئے نظر، وہ بصیرت دے ہمیں جس میں کہ ہو تیرا گزر، وہ حبیرہ شاہ بصرہ پیشوا کے واسطے، شیخ حذیفہ مرعشی شاہ صفا کے واسطے، ہم کو اپنے در کیا رب تو گدائی کر نصیب، ہم بنے تیرے محب اور تو بنے ہمارا حبیب، شیخ ابراہیم ادہم بادشاہ کے واسطے، شاہ فضیل احمد عیاض اہل دعا کے واسطے، خواجہ عبد الواحد ابن زید شاہ کے واسطے، شیخ حسن بصری امام الاولیاء کے واسطے، ہادی عالم علی شیر خدا کے واسطے، بہرور کر ہم کو مولا دولت دیدار سے، دل رہے روشن ہمارا ہر دم تیرے انوار سے، سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم، اشتکاری سہن مقموم اور اتیدہ ملول، ان بزرگوں کے توسل سے ہمیں کر لے قبول، یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے، ہم ذلیل و خوار و مسکین و گدا کے واسطے، وہ ہمارا ہر عمل تیری رضا کے واسطے، تو نے اپنی نعمتوں میں خوب ہی حصہ دیا، عقل و حکمت بھی عطا کی لیکن اب کبریا، بخش و نعمت جو کام آوے صدا کے واسطے، جرم و عصیاں سے ہوئے ہیں ہم سزاوار جحیم، رحم فرما لطف فرما یا غفور یا کریم، اپنے فضل و رحم و احسان و عطا کے واسطے، کون ہے تیرے سوا ہم بے نوا کے واسطے، بار عصیاں سے الہی لڑکھڑاتے ہیں قدم، حشر کے دن لاج رکھ لینا ہماری ذی کرم، مغفرت عاجز کی کرنا مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم، حد سے اکثر ہو گیا ہے حال ہم ناشاد کا، کر ہماری امداد اللہ وقت ہے امداد کا، اپنے لطف و رحمت بے انتہا کے واسطے، جس نے شجرہ لکھا جس نے شجرہ پڑھا اور جس نے شجرہ سنا، دو جہاں میں نعمتیں ان کو عطا کر کبریا، کشتگان تیغ تسلیم و رضا کے واسطے، شاہ محمد یحییٰ ولی محی سنہ کے واسطے، شاہ بشیر احمد ولی باصفا کے واسطے، شاہ حسین احمد ولی باصفا کے واسطے، صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمدللہ رب العالمین۔ اگلی مجلس انشاءاللہ 28 تاریخ کو ذکر ہے، 25 تاریخ کو ذکر کی مجلس ہے، ذکر کی مجلس انشاءاللہ 25 تاریخ کو جمعرات کو ہے، 28 تاریخ کو قصیدہ بردہ شریف کی مجلس ہے، بھائی جو تمام یاد رکھیں، وقت سے پہلے تشریف لانے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائیو، مشاعرہ نعتیہ مشاعرہ بادو کے حال میں شروع ہونے والا ہے، جو احباب شرکت کرنا چاہتے ہیں وہ شرکت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔